पिछले कुछ सालों से बैनुल-अक़वामी सतह पे चीन और अमेरिका के दरमियान काफ़ी तनाज़ात चल रहे हैं और दोनों ममालिक कोशिश कर रहे हैं कि दुनिया में अपना असर और रसूख बढ़ाएँ। और इस असर और रसूख को बढ़ाने का एक बहुत बड़ा ज़रिया गरीब मुल्कों में और तरक्की-पज़ीर मुल्कों में मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स की फ़राहमी है। मेरा नाम डॉक्टर अम्मार मलिक है और मैं अमेरिका की रियासत वर्जीनिया में विलियम एंड मैरी यूनिवर्सिटी से मुंसलिक हूँ, जहाँ पे मैं सीनियर रिसर्च साइंटिस्ट की हैसियत से काम कर रहा हूँ। पिछले तकरीबन 10 साल से यहाँ पे एक रिसर्चर्स की टीम है जो चाइना की मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ को ट्रैक करती है और ये देखती है कि चीन आखिर दुनिया भर में जो फाइनेंसिंग कर रहा है मुख्तलिफ मंसूबों की, वो क्यों कर रहा है, उसकी डिटेल्स क्या हैं, कितने लोन्स हैं, कितने ग्रांट्स हैं और किन-किन सेक्टर्स में इन्वेस्टमेंट की जा रही है चाइना की तरफ से किन-किन ममालिक में। चीन ने पिछले 18 सालों में हमारे एस्टिमेट के मुताबिक 840 अरब डॉलर की सरमायाकारी की है दुनिया भर में सिर्फ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए। मतलब ऐसे प्रोजेक्ट्स जो लोगों की ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए किए जाते हैं, जिसमें बिजली, पानी, तालीम, सेहत और इस तरह के मंसूबे। चीन की तरफ से पैसे खर्च करने की शरह में इस कदर अब इज़ाफ़ा हो चुका है कि हर साल अब तकरीबन 85 अरब डॉलर की सरमायाकारी चीन मुख्तलिफ मुल्कों में कर रहा है डेवलपमेंट में, जो कि अमेरिका से निकलने वाले पैसों के मुकाबले में 2 गुना ज़्यादा है। इसका मतलब है कि चाइना इस ज़रिए से कोशिश कर रहा है कि अमेरिका के असर रसूख को कम किया जाए और अपने असर रसूख को बढ़ाया जाए। दुनिया भर में ये हमें नज़र आ रहा है, इसमें अफ्रीका भी शामिल है, इसमें एशिया भी शामिल है, इसमें वस्ती एशियाई रियासतें भी शामिल हैं और साउथ अमेरिका के कुछ ममालिक भी शामिल हैं। और जहाँ तक पाकिस्तान का ताल्लुक है, तो पाकिस्तान हमेशा से चीन के लिए एक बहुत अहम मुल्क रहा है। और ये हम बचपन से सुनते आए हैं, मगर जब हम नंबर्स देखते हैं तो हमें नज़र आता है कि पूरी दुनिया में जहाँ चीन ने तकरीबन 140 ममालिक में बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत मुख्तलिफ मंसूबे लगाए हैं, वहाँ पाकिस्तान नंबर 7 पर आता है फ़हरिस्त पे, क्योंकि हमारे मुल्क में अभी तक 34 अरब से ज़्यादा के मंसूबे लग चुके हैं। और इसके अलावा एक और बड़ी अहम बात ये है कि इन मंसूबों में से ज़्यादातर पैसा जो है वो कर्ज़ों की सूरत में लग रहा है, मगर कुछ पैसा ग्रांट्स की सूरत में भी लग रहा है। ग्रांट्स वो पैसे हैं जो आपको दिए जाते हैं और आपसे ये तवक्को नहीं की जाती कि आप वो पैसे उनको वापस करेंगे। तो ग्रांट्स की लिस्ट में भी पाकिस्तान को 4 अरब से ज़्यादा ग्रांट्स मिल चुकी हैं। तो जबकि 34 अरब में से तकरीबन 4 अरब ग्रांट्स का है, तो 27 से 28 अरब कर्ज़ों की सूरत में पाकिस्तान को दिया जा रहा है। तो अगर आप किसी लिहाज से भी देखें, तो आपको ये बड़े वाज़ेह नज़र आता है हमारी तहकीक में कि पाकिस्तान चीन का एक दोस्त मुल्क है और चीन ने बेतहाशा मंसूबे पाकिस्तान में लगाए और हमने ये देखा है कि सन 2000 से 2017 के दरमियान 228 मंसूबे चीन ने पाकिस्तान में लगाए हैं। सीपैक 2013 में चीनी हुकूमत ने एक नया इनिशिएटिव शुरू किया, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव। सीपैक उसका एक हिस्सा है और सीपैक जो है वो एक राहदारी मंसूबा है, जिसका मतलब यह है कि वो चीन और पाकिस्तान के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुकात को मजबूत करना चाहता है। सीपैक के तहत अभी तक 34 अरब से ज़्यादा के मंसूबे चाइना ने पाकिस्तान में कमिट किए हैं और पहले ये समझा जाता था कि ये ज़्यादातर मंसूबे जो हैं वो ज़राअत के शोबे में लगेंगे, मगर हमारी तहकीक ने ये बताया है कि तकरीबन 58% पैसा सिर्फ एनर्जी के शोबे में, मतलब बिजली के शोबे में लग रहा है और 24% पैसा ट्रांसपोर्टेशन, हाईवेज, रेल और इस तरह के सेक्टर्स में लग रहा है और बहुत थोड़ा पैसा सेहत और तालीम के शोबों में लग रहा है। जबकि हम देखते हैं कि पिछले अदवार में जब पाकिस्तान में अमेरिका से ज़्यादा इमदाद आती थी, तब अमेरिका का ज़्यादातर रुझान सॉफ्टवेयर सेक्टर्स में होता था, जिसमें सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, सॉफ्टवेयर का मतलब है तालीम, ख़वातीन के हकूक़, गवर्नेंस और इस टाइप की चीज़ें। लेकिन चीन का जो तरीक़ाकार है काम करने का, वो थोड़ा मुख्तलिफ है। वो ज़्यादा हार्ड इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट करते हैं और ये पैसा सिर्फ़ और सिर्फ़ एक तरीके से नहीं दिया जाता। मतलब ये पैसा ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान को एक मंसूबा दे दिया और ताल्लुक ख़त्म हो गया। ये दरअसल 80% पैसा कर्ज़ों की सूरत में लग रहा है और हुकूमत पाकिस्तान ने के ऊपर ये लाज़िम है कि इन कर्ज़ों को अगले आने वाले सालों में पाकिस्तान ने वापस करना है। मिसाल के तौर पे
मैं देखता हूँ कि एनर्जी के शोबे में तकरीबन 20 अरब डॉलर का पैसा जो चाइना ने लगाया है पाकिस्तान में, उसका ज्यादातर हिस्सा कर्जों की सूरत में है। और हमारी हुकूमत ने पाकिस्तानी प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलके बहुत सी नई कंपनियां तश्कील दी हैं जिन्होंने बिजली का मसला हल तो कर दिया है, मगर साथ ही साथ उन्होंने चाइना को ये गारंटीज दी हैं कि एक खास लेवल के ऊपर उनको रिटर्न्स मिलेंगे उस इन्वेस्टमेंट के जो उन्होंने की है। और आने वाले सालों में इसका मतलब यह है कि बिजली के नर्ख हुकूमत को एक खास हद से ऊपर रखने पड़ेंगे ताकि उनको वो पैसा वापस दिया जा सके। तो आने वाले सालों में हम ये देखेंगे कि हुकूमत के ऊपर ज्यादा प्रेशर पड़ सकता है इन लोन्स को वापस करने का, और इसका ताल्लुक फिर महंगाई के साथ भी हो सकता है और हमारी माशी हालत की भी असरअंदाज हो सकता है। सन 2000 में चीन की हुकूमत ने एक गोइंग आउट स्ट्रेटजी का ऐलान किया, जिसके मुताबिक चीन ने पहली मर्तबा अपने मुल्क से बाहर कर्जे देने शुरू किए और मंसूबे लगाने शुरू किए। तो हम ये देखते हैं कि सन 2000 से लेकर 2008 तक, जो कि सदर मुशर्रफ का जमाना था, तकरीबन 500 मिलियन डॉलर्स सालाना, उस वक्त सीपैक तो नहीं था, लेकिन 500 मिलियन डॉलर सालाना की शरह पे पाकिस्तान को चीन से पैसा आ रहा था। उस वक्त भी ये मंसूबे जो हैं वो गवादर में और मुख्तलिफ बिजली घरों में लगने थे। लेकिन फिर हम ये देखते हैं कि पीपल्स पार्टी के ज़माने में, यानी 2009 से लेकर 2013 तक पैसा खर्च करने की शरह 1.2 अरब सालाना तक चली गई, और फिर भी ज़्यादातर जो फोकस था वो बिजली और कुछ हद तक हाईवेज के ऊपर था। लेकिन असल जो कहानी सीपैक की शुरू होती है मेरे ख्याल में, वो नवाज शरीफ के ज़माने में 2013 से 2017 में, जब सीपैक के तहत 5 से 6 अरब डॉलर सालाना के मंसूबे पाकिस्तान में लगना शुरू हुए, जो कि एक बहुत ही बड़ा इजाफा था सीपैक में। इस जमाने के अंदर ज्यादातर ध्यान हम देखते हैं हुकूमत का सिर्फ बिजली और कुछ हद तक ट्रांसपोर्टेशन में था। अगर आपको याद हो तो सन 2013 के इलेक्शन से पहले पाकिस्तान में बिजली के बहरान के हवाले से इलेक्शंस में बहुत ज्यादा कैंपेनिंग की गई, और नवाज शरीफ साहब का जो एक वादा था वो ये था कि वो लोड शेडिंग का खात्मा करेंगे। उस लोड शेडिंग का खात्मा काफी हद तक हमें लगता है कि उन्होंने कर दिखाया, और इसका बहुत सारा ताल्लुक उन मंसूबों से है जो चीन ने सन 2013 से 2017 के दरमियान पाकिस्तान में लगाए। मसलन के हब पावर कंपनी के साथ मिलकर उन्होंने एक नया मंसूबा लगाया। बहुत सारे ये मंसूबे जो है वो कोयले से चलने वाली प्लांट्स हैं, जिनका माहौलियाती असर बहुत ज्यादा बुरा भी पड़ सकता है। अब आपने हाल ही में देखा होगा कि चीनी सदर ने यूनाइटेड नेशंस में ऐलान किया कि चीन अब कोयले से चलने वाले प्लांट दुनिया में कहीं भी नहीं लगाएगा, क्योंकि उसका माहौलियाती असर बहुत बुरा पड़ता है। मगर पाकिस्तान में 2013 से 17 के दरमियान जो मंसूबे लगे, उनमें से तकरीबन आधी कैपेसिटी कोयले से चलने वाली थी, और इसकी वजह ये थी कि ऐसे प्लांट लगाना तेजी में मुमकिन है। ये ऐसे प्लांट सस्ते हैं, कोयला पाकिस्तान में वाफिर तादाद में मौजूद है, तो ये बिजली सस्ती है। मगर दूसरी चीज इसकी जो बहुत अहम हमें याद रखनी चाहिए वो ये है कि हुकूमत पाकिस्तान ने वैसे तो ये कंपनियां तश्कील दे दी हैं जिनके तहत बिजली के मंसूबे चीन ने पाकिस्तान में लगाए हैं, लेकिन इनके पसे पर्दा हम ये देखते हैं कि उन्होंने गारंटीज दी हैं, यानी कि रीपेमेंट गारंटीज दी हैं, और रेट ऑफ रिटर्न गारंटी किया है कि इन मंसूबों के ऊपर जो सरमायादारी हुई है उसमें एक खास रेट ऑफ रिटर्न पाकिस्तान को वापस आएगा। और ये रेट ऑफ रिटर्न हम देखते हैं कि 16% हुआ करता था 1990 की दिहाई में, जब हब पावर कंपनी और आईपीपीज बेनजीर के जमाने में लगी, मगर ये बढ़ते बढ़ते 24% और अब 30% से ज्यादा तजावुज कर चुका है, और ये सारा कुछ नेपरा की वेबसाइट पे मौजूद है। तो ये तो बहुत अच्छी बात है कि पाकिस्तान में बिजली का बहरान काफी हद तक हल हो गया और हमारी बिजली बनाने की सलाहियत बहुत बढ़ गई है। मगर हमें इस चीज का भी ध्यान रखना चाहिए कि हमने आगे जाके ये पैसे चीन को वापस करने, और इसको वापस करने का जरिया यही है कि हुकूमत अवाम को बिजली बेचेगी, उससे पैसा इकट्ठा करेगी, और आहिस्ता आहिस्ता वो कर्जे वापस कर दिए जाएंगे। सीपेक से पहले हम ये देखते हैं कि दुनिया भर में चीन की ज्यादातर सरमायाकारी हुकूमतों के साथ होती थी, और हुकूमतें उनको ये गारंटी दिया करती थी कि जो कर्जे वो ले रही हैं वो वापस दे सकेंगी।
مگر سی پیک کے آنے کے بعد اور دنیا بھر میں بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے آنے کے بعد پچھلے 5 سے 6 سالوں میں ہم یہ رجحان دیکھتے ہیں کہ چین اب جب منصوبے لگاتا ہے تو اکثر اوقات وہ نجی شعبے کے ساتھ شراکت داری کرتا ہے، جس میں حکومت پس پردہ رہ کر ان پروجیکٹس کو بیک کرتی ہے. مثال کے طور پہ بہت سے پاور پلانٹس پاکستان میں جو لگ رہے ہیں ان میں 75% سرمایہ داری چینی بینک کی طرف سے ہو رہی ہے، 25% پاکستانی نجی سیکٹر سے ہو رہی ہے. لیکن اس پروجیکٹ کو وائبل بنانے کے لیے، ممکن بنانے کے لیے حکومت پاکستان ایک گارنٹی دیتی ہے کہ اگر اس پروجیکٹ میں کوئی مسئلہ پیدا ہو گیا یا یہ جو کنسورشیم انہوں نے نجی سیکٹر کے ساتھ مل کے بنایا ہے وہ پیسے نہ دے سکا، تو پھر یہ پاکستانی حکومت اس میں شریک بن جائے گی اور ان قرضوں کو واپس دینے میں مدد کرے گی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ویسے تو ہمارے پاکستان کے جو فائنینشیل بکس ہیں ان میں یہ قرضے فی الحال نظر نہیں آ رہے قرضوں کی صورت میں، کچھ آتے ہیں کچھ نہیں آتے، لیکن جو ہی ان منصوبوں میں خدا نخواستہ کوئی گڑبڑ ہوئی تو پھر یہ تمام قرضے پاکستان کے لیے ایک لائبلٹی بن جائیں گے، حکومت کے لیے کی ذمہ داری بن جائیں گے. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں ابھی اس وقت ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو یعنی قرضوں کا ریشو ہمارے معیشت کے سائز کے مطابق تقریباً 92% پہنچ چکا ہے، جو کہ ایک بڑی خطرناک سطح پہ ہے. اور آگے جا کے ڈر یہ ہے کہ اگر ڈالر کی قیمت پاکستانی روپے کی مقابلے میں بڑھتی چلی جاتی ہے تو یہ جو ہم نے ڈالروں میں قرضے لیے ہیں یہ روپیوں میں بہت زیادہ بڑھ جائیں گے. مثلاً اگر ہم نے $1,000 کا قرضہ لیا ہوا ہے تو اس وقت ہو سکتا ہے وہ 17,000 روپے ہو، مگر کل کو یہ 17,000 25,000 یا خدا نخواستہ 30,000 تک بھی چلے جائیں گے. تو تب بھی یہ ہماری حکومت کی ذمہ داری ہوگی کہ روپیوں میں ان قرضوں کو واپس کیا جائے. تو اس چیز کا جو ہے وہ دھیان رکھنا بہت ضروری ہے اور امید یہ ہے کہ ایسی صورت نہیں آئے گی، مگر اس چیز کی تیاری ہمیں بہرحال کرنی چاہیے. دیکھیے بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ آخر چین پاکستان میں اور دنیا بھر میں یہ سرمایہ کاری کیوں کر رہا ہے، آخر ان کو اس میں سے کیا ملے گا. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. ایک بہت کامن وجہ یہ ہے کہ چین کو اپنی معیشت میں ترقی کی شرح کو بڑھانے کے لیے ان کو معدنیات کی ضرورت ہے. تو ایسے ملکوں میں جا رہے ہیں جہاں پہ کوئلہ، ایندھن، کاپر اور اس ٹائپ کے نیچرل ریسورسز اویلیبل ہوں. مگر اس کی ایک اور بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ چین چونکہ دنیا بھر میں چیزیں ایکسپورٹ کرتا ہے اور بہت سارے ڈالر دنیا سے کماتا ہے، تو ان ڈالرز کو اپنے پاس رکھنے کی بجائے یا اپنی معیشت میں لگانے کی بجائے چین ہمیشہ یہ کوشش کرتا ہے کہ ان ڈالرز کو مختلف منصوبوں میں انویسٹ کیا جائے. 2008 سے پہلے بہت سارے یہ پیسے امریکی ٹریجری بانڈز میں جاتے تھے جہاں پہ ان کو ایک ریٹ آف ریٹرن ملتا تھا اور ان کا پیسہ بہت سیف اور سیکیور ہوتا تھا. لیکن 2008 کے گلوبل فائنینشیل کرائسس میں ان کو یہ سمجھ آئی کہ اس طرح کی سرمایہ کاری میں ریٹ آف ریٹرن بہت کم بھی ہو سکتا ہے. تو اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ پیسہ جو چین نے کمایا ہوا ہے پوری دنیا سے ڈالرز کی صورت میں، انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ کیوں نہ ہم چند خاص ملکوں میں یہ پیسہ لگانا شروع کریں اور ایسے پروجیکٹس میں لگانا شروع کریں جن کو وہ بینکیبل پروجیکٹس کہتے ہیں، مطلب ایسے پروجیکٹس جس میں سے کوئی ریٹرن مل سکے. تو ولیم اینڈ میری کے ساتھ مل کے ہم نے جو تحقیق کی ہے اس میں ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ جو ایوریج انٹرسٹ ریٹ چین کو مل رہا ہے دنیا بھر سے ان منصوبوں کے لیے وہ 4.2% ہے، جو کہ بہت اچھا ریٹ آف ریٹرن ہے. چین کی جو اسٹریٹجی ہے وہ انگریزی میں ہم اس کو ہائی رسک ہائی ریٹرن بولتے ہیں. مطلب وہ ایسے ملکوں میں جا کے قرضے دے رہے ہیں اور ایسے منصوبوں میں پیسہ لگا رہے ہیں جہاں سٹی بینک یا امریکی اور بینک یا برٹش بینکس یا ان کی حکومتیں وہ پیسہ نہیں لگانا چاہتی. لیکن اس کا فائدہ چین کو یہ ضرور ہے کہ ایک تو یہ ان کو ان ملکوں میں اثر و رسوخ بڑھانے کا موقع مل رہا ہے، ان ملکوں کی مدد کرنے کا موقع مل رہا ہے، اور دوسرا یہ کہ وہ جو سارے ڈالر ان کے پاس ہیں ان کو وہ اب کسی طرح استعمال کر سکتے ہیں اور بڑا اچھا ریٹ آف ریٹرن کما سکتے ہیں. جیسے میں نے پہلے کہا 2013 کے بعد نواز شریف کی حکومت کے زمانے میں سی پیک میں بہت تیزی آئی، اور ایک طریقہ کار جو چین اور پاکستان کی حکومتوں نے وضع کیا جس کے تحت یہ تیزی نظر آئی
وہ JCC میکنزم ہے, جوائنٹ کوآپریشن کمیٹی کا میکنزم ہے, جس میں پاکستان سے وزیر پلاننگ کے وزیر جو کہ اس زمانے میں احسن اقبال صاحب تھے, اور چین کی طرف سے وائس منسٹر جو نیشنل پلاننگ کے ہوتے ہیں وہ ایک کمیٹی تشکیل دیتے تھے, اور ہر سال ایک دفعہ بیجنگ میں ایک دفعہ اسلام آباد میں ملاقاتیں کرتے تھے. تو اس میکنزم کا مقصد یہ تھا کہ ایک تو دونوں ممالک اسٹریٹجک لیول کے اوپر یہ فیصلہ کر لیں کہ سی پیک کا لانگ ٹرم ویژن کیا ہے, مطلب آج سے 10 سال بعد سی پیک نے کہاں جانا ہے, اور یہ کہ جو حکومت پاکستان ہے وہ اپنی ترجیحات چینی حکومت کے سامنے پیش کر دیں کہ ہمیں ان ایریاز میں منصوبے چاہیے. اور یہ میکنزم میرے خیال میں بہت کامیاب اس لحاظ سے رہا کہ اس زمانے میں پاکستان کی اولین ترجیح بجلی کا بحران حل کرنا تھی, اور چین نے اس میکنزم کے ذریعے اس چیز کو مانا, اور پھر اپنی بینکوں کو, اپنی کمپنیوں کو اس چیز پہ دھیان دیا ان کا کہ آپ نے اس سیکٹر میں زیادہ سرمایہ کاری کرنی ہے اور پاکستان کی مدد کرنی ہے. تو یہ میکنزم بہت کامیاب رہا, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہی اس قسم کے میکنزمز چین اور ملکوں کے ساتھ بھی بنا رہا ہے, جس کے تحت جو قرضے لینے والا ملک ہے وہ یہ کلیئر کر دیتا ہے کہ آخر ان کو کس سیکٹر میں زیادہ سرمایہ کاری چاہیے. امریکہ پاکستان میں ہمیشہ سے ڈیولپمنٹ میں بہت پیسہ خرچ کرتا رہا ہے, آج سے نہیں پچھلے 70 سالوں سے, لیکن پچھلے 10 سالوں میں ہم نے ایک بہت بڑا شفٹ دیکھا ہے اس حوالے سے. مثال کے طور پہ سن 2002 میں امریکہ کے مقابلے میں چین کی سرمایہ کاری, یا چین جو پاکستان میں پیسے لگا رہا تھا وہ تقریباً 70% تھے اس پیسے کے جو امریکہ لگا رہا تھا. مگر 2010 تک ہم دیکھتے ہیں کہ پہلی مرتبہ دونوں ملکوں کی پاکستان میں پیسہ خرچ کرنے کی جو شرح تھی وہ تقریباً برابر ہو گئی. لیکن اب چین پاکستان میں 8 گنا سے زیادہ امریکہ کے مقابلے میں پیسہ خرچ کر رہا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی جو انحصار ہے چینی پیسے پہ اپنی ڈیولپمنٹ کے لیے, اپنی معاشی استحکام کے لیے, وہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. اور اس کا اثر جو ہے ظاہر ہے خطے میں دوسرے جو جیو اسٹریٹجک چینجز آ رہی ہیں اس کے اوپر بھی ہے. مثلا افغانستان کی صورتحال میں آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کا جھکاؤ اب چین کی طرف بڑھتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے, بھارت کے حوالے سے بھی آپ کو یہی نظر آئے گا, اور امریکہ کا زیادہ رجحان اب بھارت کی طرف چلا گیا ہے. تو یہ جو شفٹ آیا ہے اس کی جو ایویڈنس ہے وہ ہمیں اپنے اس ڈیٹا میں نظر آتی ہے. ہم سے بہت لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ آخر آپ کو اتنی معلومات سی پیک اور بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے بارے میں کہاں سے آتی ہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ولیم اینڈ میری ایک یونیورسٹی ہونے کے تحت, اور ایک بہت نامی گرامی یونیورسٹی ہونے کے تحت, دنیا بھر سے یہاں اسٹوڈنٹس آتے ہیں, اور اس کے علاوہ بہت سارا ریسرچ سٹاف یہاں پہ موجود ہے. میرے علاوہ کئی اور 10 سے زیادہ لوگ ہیں جو فل ٹائم اس منصوبے پہ, اس ریسرچ پہ کام کرتے ہیں. اور جتنا بھی یہ ڈیٹا ہم اکٹھا کرتے ہیں اور اس پہ رپورٹس لکھتے ہیں, وہ تمام کا تمام ڈیٹا ہم اپنی ویب سائٹ پہ شائع کرتے ہیں. نہ صرف ڈیٹا شائع کرتے ہیں, بٹ جہاں سے ہمیں یہ معلومات ملتی ہیں, جن سورسز سے ملتی ہیں, ان میں ڈاکیومنٹس, آفیشیل ڈاکیومنٹس بھی شامل ہیں, اس میں میڈیا کی رپورٹس اور سوشل میڈیا کی رپورٹس بھی شامل ہیں. وہ تمام کی تمام ہم اپنی ویب سائٹ پہ لکھتے ہیں, اور اگر کسی کو ان پہ کوئی اعتراض ہو یا ان کو کوئی نئی انفارمیشن ملے جو ہم نے کور نہیں کی تھی, تو ہم اس چیز کا بہت ویلکم کرتے ہیں کہ آپ وہ ہمیں معلومات دیں, تو ہم اپنے ڈیٹا کو اپ ڈیٹ کریں گے. تو اب ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ سوشل میڈیا کے زمانے میں اور الیکٹرانک میڈیا کے زمانے میں بہت ساری انفارمیشن منصوبوں کے بارے میں آپ کو نظر آتی ہے, مگر بہت کم لوگ ہیں جو اس انفارمیشن کو کسی ایک فارمیٹ کے اوپر لے کے آتے ہیں تاکہ اس کو یوزیبل بنایا جائے. تو ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم دنیا بھر میں جو ایک اسٹیبلش اسٹینڈرڈ ہے, پیرس میں ایک تنظیم ہے OECD کے نام سے, جو دنیا بھر سے امیر ملکوں سے غریب ملکوں میں جانے والے پیسے کو ٹریک کرتی ہے اور ایک خاص فارمیٹ کے اوپر رپورٹ کرتی ہے. چین اس کا حصہ نہیں ہے, چین نے کبھی اس کو تسلیم نہیں کیا, چین اپنے طریقے سے کام کرنا چاہتا ہے. مگر ہم پچھلے 10 سالوں سے تمام انفارمیشن جو ہمیں انٹرنیٹ سے موصول ہوتی ہے, جو ہمیں سوشل میڈیا سے بھی موصول ہوتی ہے, اس کو ہم اسی فارمیٹ پہ لے کے جاتے ہیں اور پھر رپورٹ کرتے ہیں, تاکہ ہم مختلف ملکوں کا موازنہ کر سکیں اور یہ دیکھ سکیں کہ کون سا ملک کس سیکٹر میں, کس ملک میں کتنا پیسہ لگا رہا ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک پبلک سروس ہے جو ہم 3 سائڈس کے لیے کرتے ہیں. پہلی سائڈ چینی حکمران ہے, کیونکہ چین میں ہم نے دیکھا ہے کہ 3000 سے زیادہ
ایسی آرگنائزیشنز ہیں بینک سے لے کے کمپنیوں تک جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو میں کام کر رہی ہیں. اور اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ سیدھے ہاتھ کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ الٹا ہاتھ کیا کر رہا ہے. تو چینی حکومت کے عہدیداران اکثر ہم سے رابطہ کر کے ہم سے پوچھتے ہیں کہ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے کہ ٹرینڈ کس طرف جا رہا ہے. اس کے علاوہ ظاہر ہے کہ امریکہ اور اس کے اتحادی بہت سخت کوشش کر رہے ہیں اس سال کہ وہ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے مقابلے میں بلڈ بیک بیٹر ورلڈ B3W کے نام سے ایک بہت بڑا منصوبہ لانچ کرنے جا رہے ہیں. تو وہ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آخر چین نے پچھلے 10 سالوں میں کیا سیکھا, کیا غلطیاں کی, کون سی جگہ پر ان کے پاس یہ موقع ہے کہ وہ آ کے کوئی رول پلے کر سکے. تو اس کے لیے بھی ہماری پبلک سروس ہے. اور سب سے اہم یہ کہ پاکستان جیسے غریب ملک جہاں پہ حکومتوں کے پاس ایسے وسائل نہیں ہوتے کہ وہ ان چیزوں کا اندازہ لگا سکیں کہ جو وہ لونز لے رہے ہیں اس کا آگے جا کے کیا اثر پڑ سکتا ہے, تو ہم ان کی بھی مدد کرنا چاہتے ہیں اور ان کو بھی یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ دیکھیے گھانا میں یا نیپال میں یا سری لنکا میں یہ مسئلہ ہوا, انہوں نے اس طرح کیا اور اس کی وجہ سے ان کو اب یہ نقصان ہو رہا ہے. تو یہ جو سارا نالج اور یہ جو ہماری لرننگ ہے یہ ہم پاکستان اور باقی حکومتوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تاکہ اس سارے عمل کے دوران بڑی طاقتوں کے مقابلے کے علاوہ ہمیں غریب ملکوں کا فائدہ نظر آئے اور وہاں پہ رہنے والے لوگوں کے لیے بہتر سے بہتر سہولیات پیدا کی جا سکیں.